अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आज मैं शहबाज गिल साहब की एक ऑडियो सुनवाते हैं आपको। कल का ज़बरदस्त तमाशा बना हुआ है, सुनते हैं पहले ये ऑडियो और साथ उनकी लगाते हैं तस्वीर और करते हैं बातचीत। जी दूसरा पूछना था, आपने बयान दिया कि अब आपने सियासत से किनारा कशी कर ली है, तो हजूर मैं और आजम सवाती साहब शलवार पहन लें या भी नीचे ही रखनी है? क्योंकि वो ऊपर उठा उठा के फिल्में बनाते थे, मुझे भी नहीं पता था मेरे पीछे या आगे कोई ऐसी खास चीज लगी हुई है जिसमें से कुछ निकालना है, कोई न्यूक्लियर बम में इस्तेमाल होना है, हिंदुस्तान के खिलाफ हमने इस्तेमाल करना है उसे। तो मुझे नहीं पता था किसी ऐसे स्पेयर पार्ट का जो मेरे पास था, जिसको इतनी बारीक बीनी से देख के फिल्माया गया। तो अगर अभी ख्वाहिश बाकी है। जनाब, ये शहबाज गिल साहब ने जो फरमाया हुआ ये कि आपके इल्म में है कि आज़म स्वाति को भी गिरफ़्तार किया गया। थोड़ी सी हमारी कौम है जल्दबाज, और ये जल्दबाजी का नतीजा है। अगर 2 दिन ये सब्र कर लेते और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ज़ाहिर है जब चले जाएंगे तो फिर वो एक सरकारी अदारे के चीफ नहीं रहते, और फिर आइनी तौर पे उनके मेरा ख्याल है कि जो सरकारी राइट हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। ये सब्र ना करने की वजह है। जहाँ तक सोशल मीडिया पे इस वक्त चल रहा है वो ये है कि शहबाज गिल साहब ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अच्छी भली क्लास ली, और उसके बाद हो सकता है कि आने वाले दिनों में ये शहबाज गिल के ऊपर भी कोई केस में डालने की सोच रहे हों, क्योंकि वहाँ पाकिस्तान में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तौहीन बहुत सख्त गुनाह है जनाब, गुनाह कबीरा है। चीफ जस्टिस की तौहीन गुनाह कबीरा है। और आज मैंने कुछ देखा, इतला मिली कि ISPR ने कहा जनाब तमाम लोग जो हैं वो चाहे कोई भी है वो बताए कि दौलत कहाँ से आई। इस तरह का कोई मिलता जुलता था मैसेज। मैं असल में ट्रैवल में हूँ, तो मुझे ये बताइए कि जो अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अच्छे तरीके के साथ दौलत इकट्ठी की है, तो सारे पैसे उनके रिज़्क़ हलाल के हैं, तो फिर वो जो 2 बंदे मुअत्तल किए हैं वो करने का क्या मकसद है? क्या वजह थी कि वो दोनों लोगों को मुअत्तल किया गया? जो लोग आपके इल्म में हैं जिन्होंने इनका डेटा लीक किया था, उनको इन्होंने पकड़ लिया। मुझे ये समझ नहीं आती कि जब भी किसी बड़े आदमी की दौलत के बारे में कोई बात करता है तो ये समझते हैं ये गुनाह है। और नॉर्मल जो नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जिनकी इस वक्त बड़ी इज़्ज़त है, और मैं भी इस बारे में कई प्रोग्राम कर चुका हूँ, उन्हें भी चाहिए कि कम अज़ कम इन लोगों को जैसे ही वो अपनी कुर्सी संभालें तो उसके बाद इस बादशाह सलामत से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो गए हैं जा रहे हैं उनसे पूछ तो सकते हैं ना, इसमें कौन सा गुनाह हो गया जनाब। आज़म सवाती को दोबारा आपने गिरफ़्तार किया, मगर इस दफ़ा एहतजाज के बाद जिस तरह लोगों ने रद्दमल ज़ाहिर किया था, इनके कपड़े उतारे जाते हैं, वीडियो बनाई जाती है, और ये हमने अभी शहबाज गिल की बात भी सुनी कि जो ये लोग वीडियो बनाते हैं, इन पता नहीं कि वो वैसे हुई ज़बरदस्त क्लास है। उसने कहा पता नहीं इसमें से कोई एटम निकालना था। सब इंसान बराबर हैं, इंसानी हकूक़ का ख्याल नहीं रखा जाता, कोई किसी किस्म का इनमें इंसानियत का मादा नहीं। अब इनकी बेटियां भी देखेंगी कि शहबाज गिल ने क्या कहा, और ये भी देखेंगे कि अपना क्या नाम है जो इनके बच्चे हैं, इनकी बेगमात हैं, कि जनाब अली ये किस तरह के लोग हैं, हमारे वालिदैन जिन्होंने हमें पैदा किया, उनकी जहनीत क्या है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि कल का दिन है, परसों इन्होंने पेंशन पे चले जाना है। उसके बाद आप सोशल मीडिया पे जो मर्ज़ी इनको कहें, किसी की ज़रूरत नहीं आपके ऊपर केस डाल, क्योंकि परवेज़ मुशर्रफ चला गया, ज़ियाउल हक चला गया, दूसरे लोग चले गए। उसके बाद आपने देखा लोगों ने किस तरह सोशल मीडिया पे उनके साथ सलूक किया, या नवाज शरीफ इधर ज़लील ख्वार हो रहा है कभी कहीं। और आपके इल्म में कि ये जितने लोग हैं
ان کو اب پتہ ہی نہیں کہ دولت آئی کہاں سے، ان کے پاس پیسہ کہاں سے آیا، کسی کو کوئی علم نہیں ہے۔ اب سوشل میڈیا پہ بھی یہ بھی چل رہا ہے کہ رسیدیں دکھاؤ، کہاں سے دکھاؤ جی رسیدیں، ہوں گی رسیدیں تو دکھائیں گے جی۔ تو شہباز گل صاحب کو ہاتھ پنجابی جی کہتے ہیں نہیں ہولا رکھو حالے 2 دن، اتنی جلدی نہ ڈالے، کیونکہ اور بھی لوگوں کو یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا اگر عمران خان اسمبلیاں ختم کر دیتا ہے، اب ان کو اور مصیبت پڑ گئی ہے۔ ایسے منافقین ہیں، ایسے حرام خور ہیں کہ پہلے کہتے تھے جناب یہ پنجاب اسمبلی اور جو خیبر پختونخوا کی اسمبلی ہے وہاں سے ریزائن کر کے نکلیں باہر، اب کل کے ان کو مصیبت پڑ گئی ہے فوری طور پہ کہ یہ کیا ہو۔ اب عمران خان کو چاہیے جو مرضی ہو جائے، دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، پرویز الہی کو بھی اعتماد میں لے، لیکن سب سے پہلے جو ضروری چیز ہے پوری کابینہ کو اعتماد میں لے، کیونکہ یہ بڑا نازک موقع ہے۔ لوگوں نے ظاہر ہے ووٹ لے کے آئے ہوئے ہیں، تو اس وقت جو دشمن ہوتا ہے وہ بھی اپنی چال میں اس وقت لگا ہوتا ہے کہ کسی طرح میں کامیاب ہو جاؤں۔ تو یہاں پہ بڑی سمجھداری کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ کل میں نے بھی محسوس کیا کہ بڑی جلدی یہ دھرنا شرنے کا ڈرامہ ختم ہو گیا، مگر میرا خیال ہے ایک بندہ بیمار ہو، زخمی ہو، گولی لگی ہو، 70 سال عمر ہو، اس کے لیے کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ چھوٹی سی بیماری بھی آج کل تو آ جائے تو وہ بھی انسان کے لیے مشکل ہوتی ہے، مگر عوام عمران خان کے ساتھ ہے 100% میں آپ کو بتا دوں۔ اور ابھی یہ ہے کہ دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے، لیکن میرا خیال اچھا آج ایک سندھ کے وہ ہیں وزیر ہیں جو شہد کو شراب کر دیتے ہیں، شراب کو شہد کر دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی صدر استعفیٰ دے، وہ بھی صدر کا استعفیٰ لے کے آپ نے کیا کرنا، پاکستان کے صدر کی پہلے کون سی ویلیو ہے، وہ دستخط کرے نہ کرے اس سے کیا فرق پڑتا ہے، وہاں آپ نے فضل الرحمان کو بٹھانا ہے یا کس کو بٹھانا ہے یا زرداری کو بٹھانا ہے۔ یہ اصل میں گیم یہی ہے کہ جان بوجھ کے یہ سب کچھ بتاتے ہیں کہ جناب اب یہ کر کے دکھائیں، اب وہ کر کے دکھائیں، مگر ان کی باتوں میں نہیں آنا، کرنا وہی ہے جو آپ کی کابینہ کہے، آپ کے لوگ کہیں، اور جو دوسرے 120-30 لوگ ہیں ان کے بھی استعفے ابھی تک منظور نہیں ہوئے، وہ بھی کرنے چاہیے۔ یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے نا، جو ڈرامہ وہ الیکشن کمیشن کر رہا ہے اسے یہ سوچنا چاہیے۔ اعظم سواتی کے اوپر اب عمران خان نے کہا ہے کہ تشدد کیا جا سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، میرا خیال ہے استعفیٰ نہیں کرے گی۔ ایک چیز میں بتا دوں، یہ بوڑھے بندے جو پکڑ رہی ہے جس طرح اعظم سواتی جیسا ہے، ایک بھی کینچ میچ ہو گیا نا، زندگی سے چلا گیا، تو بعد میں یہ اسلام آباد جو ہے نا، یہ پھر میرا خیال جو لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو تشدد کے لیے حکم دیتے، چاہے وہ فوج میں ہیں یا دوسرے تیسرے ہیں، ان کے لیے ٹھیک ٹھاک پھر پرابلم بن جائے گی۔ اگر کل عمران خان نے عقل مندی سے کام لیا، اس نے دیکھیں اتنا بڑا مجمع تھا، ایک پتہ نہیں وہاں پہ کوئی نقصان نہیں وہاں پہ ہو، یہ کہتے تھے وہاں بندوقیں پہنچ گئی ہیں، اسلام آباد پہ قبضہ کریں گے، کلیشن کو پہنچ گئی ہے، اور اس طرح کی کہانیاں سنا کے لوگوں کو پریشان کر دیں۔ اب آ کے بتائیں نا نون لیگ والے جناب کدھر ہے وہ کلیشن کو، کدھر ہے وہ سب کچھ، آپ کو کوئی چیز نہیں ملے گی۔ ناظرین میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، جو یہ لوگ آئے ہوئے تھے اس میں ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ظاہر ہے، وہ صرف یہ نہیں کہ فوج کے چیف تھے، وہ ان کے بھی چیف تھے، اور انہوں نے مل کر اس ملک کی جو حالت کی ہے، اب ان کو یہ فکر لگی کہ اگر یہ اسمبلیوں سے نکل جائیں گے تو پھر ہمارا کیا ہوگا۔ اور یہ بھی اطلاع ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف فوری طور پر وہاں سے روانہ ہو رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، بیلجیم جا رہے ہیں، امریکہ جا رہے ہیں، آسٹریلیا، مگر جہاں بھی جائیں گے 2 دن بعد سوشل میڈیا پہ میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ چیف آف آرمی اسٹاف کی کلاس لی جائے گی جب یہ آئینی طور پہ کسی ادارے کے سربراہ نہیں رہے۔ نئے آنے والے کو بھی سبق لینا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری فوج کا جو ابھی تک معیار ہے وہ اتنا خراب کیوں ہوا، کیا وجہ ہوئی۔ تو جناب یہ مختصر چیزیں آپ کو میں نے بتائی ہیں، تو میرا خیال ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور لائک کریں گے، جڑے رہیں ہمارے ساتھ، ملیں گے ایک نئے پروگرام، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔